وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامي ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودي ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيتي ولك الحمد حمدا لا يريد قائله الا رضاك ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس اللهم يا عليم يا حليم يا كريم يا رحيم اللهم يا كبير يا سميع يا بصير يا من لا شريك له ولا وزير له ويا خالق الشمس والقمر المنير ويا عصمة البعيث من خائف المستجير ويا رازق الطفل الصغير ويا جابر الهم الكثير ندعوك دعاء البعيث البعيث الفقير كدعاء المضطر الغريب دعاء من خضعت لك رقبته وفاضت لك عبرته وذل لك جسمه ورغم لك انفه اللهم لا تجعلنا بدعائك ربنا شقيا وكن لنا رؤوفا رحيما اللهم يا منس كل وهيب ويا صاحب كل فريب ويا قريبا غير بعيد ويا شاهدا غير غائب ويا ظالما غير مغلوب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام يا نور السماوات والارض يا زين السماوات والارض يا جبار السماوات والارض يا عماد السماوات والارض يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا صريخ المستصرخين ومنتهى العائزين والمفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين ومجيب دعاء المضطرين يا كاشف الكرب يا اله العالمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين الله الله ربي لا اشرك به شيئا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به الوقد وتنفرج به الكرب وتقدع به الهوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربنا
ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب زدني علما. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها علانيتها وسرها اولها واخرها ظاهرها وباطنها. اللهم انا نتوب اليك من المعاصي كلها لا نرجع اليها ابدا. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجى عندنا من اعمالنا. اللهم انك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم انا نسالك رضاك والجنه. اللهم انا نسالك رضاك والجنه. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. ونعوذ بك من سخطك والنار. ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ان قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فاذا فعلت ذلك منا فكن انت ولينا. فكن انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والنسيان وجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين سلما لأوليائك وحربا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونوالي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجمعنا بالعافية. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم لا تنزي منا صالح ما أعطيتنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والنسيان واجعلنا من الراشدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى
من القول والعمل والفعل والنية والهدى. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلفك. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کرنا، گنہ گار ہیں، خطا کار ہیں، قصوروار ہیں، اے اللہ اب تک کی ہماری زندگی تیری نافرمانیوں میں گزری، تو نے جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ان کو بجا نہیں لائے، جن چیزوں سے تو نے منع فرمایا انہی کا ارتکاب کرتے رہے، گناہ کر کر کے لذتیں حاصل کرتے رہے اور تیرا دیا ہوا رزق کھا کھا کر تیرا ہی مقابلہ کرتے رہے. اے اللہ ہم تو سر سے لے کر پاؤں تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہمارے جسم کا وہ کون سا عضو ہے جس کو ہم نے تیری نافرمانی میں استعمال نہ کیا ہو، اور رات اور دن کی وہ کون سی گھڑی ہے جس میں ہم نے گناہوں کا ارتکاب نہ کیا ہو. اے اللہ اگر تو نے ہماری مغفرت نہیں فرمائی تو ہمارا کوئی ٹھکانا نہیں رہے گا. مولا معاف کر دے، مولا معاف کر دے، مولا معاف کر دے. تجھے تو معافی بڑی بہت پسند ہے، بندے جب تجھ سے اپنے گناہوں کی مغفرت چاہتے ہیں تو خوش ہو کر تو اپنے فرشتوں سے کہتا ہے کہ یہ بندے جانتے ہیں کہ ان کے گناہوں کو میرے علاوہ کوئی معاف نہیں کر دیا. یقیناً اے اللہ ہمارے گناہوں کو آپ ہی معاف کر سکتے ہیں، ہماری مغفرت فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے اہل و عیال کی مغفرت فرما، ہمارے بھائی بہنوں کی مغفرت فرما، ہمارے اے اللہ ہماری اولاد در اولاد کی مغفرت فرما، اے اللہ ہمارے دوست اور احباب کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ اور مشائخ کی مغفرت فرما، ہمارے مخلصین و مجدین کی مغفرت فرما، ہمارے محسنین و متعلقین کی مغفرت فرما. اے اللہ تمام مؤمنین و مؤمنات، مسلمین و مسلمات کی مغفرت فرما، جنہوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا لکھا یا جو ہم سے دعاؤں کی توقع اور امید رکھے ہوئے ہیں ان کی مغفرت فرما. اے اللہ یہ تو مغفرت کا اشرہ ہے، اے اللہ اب وہ ختم ہو رہا ہے. اے اللہ ایک پورے اشرے میں ہم نے کوئی ایسا عمل جو تیری مغفرت کو کا ہم کو حقدار بنا سکے کر کے نہیں دیا ہے. اے اللہ تیری رحمت کا آسرا ہے، اے اللہ تو اپنی رحمت سے ہماری مغفرت فرما دے. اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے، اگر تو نے ہماری مغفرت نہیں فرمائی تو ہم تیرے مقرب فرشتے حضرت جبریل کی بدعا اور تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمین کے مصداق بن جائیں گے. اے مولا ہمارے حال پر رحم فرما دے، یہ مبارک مہینہ تو نے محض اپنے فضل و کرم سے عطا فرمایا. اے اللہ یہ دن، اے اللہ ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ دوبارہ یہ دن دیکھنے کو ملیں گے. اے اللہ دو سال ایسے گزرے، اے اللہ ہم مایوسی کا شکار تھے، اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے، اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے، اے اللہ اپنی رحمتوں سے ڈھانپ لے، پوری امت کی مغفرت فرما، امت کی مغفرت فرما، امت کی مغفرت فرما. اے اللہ یہ امت مصائب میں گرفتار ہے، اے اللہ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. اے اللہ تیرے حبیب نے اس امت کے لیے بہت کچھ مانگا تھا، اے اللہ ہم نے اپنے گناہوں نافرمانیوں کے ذریعے سے اے اللہ اپنے آپ کو تیری رحمتوں سے دور کر دیا ہے. اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے، اپنی رحمت کے سائے میں ہم کو جگہ عطا فرما، اپنی رحمت کے سائے میں ہم کو جگہ عطا فرما، ہماری اپنی مغفرت سے اے اللہ ہم کو ڈھانپ لے، ہم پر اپنا خصوصی فضل فرما دے. اے اللہ ہمارے چھوٹے اور بڑے، ظاہر اور پوشیدہ، اگلے اور پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، گناہوں کی نفرت اور نیکیوں کی رغبت ہمارے قلوب کے اندر ڈال دے. اے اللہ تمام رذائل سے ہم کو پاک اور صاف فرما کر محاسن اخلاق سے مزین فرما، تیری معرفت و محبت کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما،
تیری یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما. اے اللہ دوا میں ذکر اور دعا میں طاعت کی ہمیں توفیق عطا فرما. تمام اعمال میں اخلاص اتباع اور احتساب کی کیفیت نصیب فرما. اے اللہ ہمیں ہمارے اہل و عیال اور تمام متعلقین کو صحت قوت عافیت سلامتی دنیا آخرت کی بھلائیوں سے مالا مال فرما. ہماری تمام ضرورتوں کی تو اپنے خزانے غیب سے حفاظت فرما. ہمیں کسی کا محتاج دستنگر نہ بنا. ہماری روزیوں میں برکت اور وسعت عطا فرما. اے اللہ ہماری اولادوں کو عقائد حقہ علوم نافعہ اعمال صالحہ اخلاق فاضلہ سے آراستہ فرما. برے اخلاق برے کردار و گفتار برے عادات و اسوار بری صحبتوں برے ماحول کے برے اثرات اور برے لوگوں کی بری عادتوں کا نشانہ بننے سے ان کی حفاظت فرما. اے اللہ اپنی شان ربوبیت سے ان کی تربیت فرما کر ان کو ہماری آنکھوں کی چندک ہمارے دلوں کا سرور ہمارے لیے صدقہ جاریہ اور ہماری امیدوں سے بڑھ کر کے بنا دے. اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ اس مبارک مہینے کے اے اللہ دو اشرے ختم ہوئے. اے اللہ اب ایک اشرہ باقی رہ گیا ہے. اے اللہ اس کی جیسی قدر کرنی چاہیے. اے اللہ ایسی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ماہ مبارک کو جس طرح وصول فرمایا اور آپ کے حضرات صحابہ نے اور تابعین اور تبع تابعین نے اے اللہ جس طرح اس مہینے کی قدردانی کی اے اللہ اس طرح ہمیں بھی اے اللہ اس کو وصول کرنے کی توفیق اور سعادت عطا فرما. اے اللہ ہمیں اس کے اے اللہ اس کے ایک ایک لمحے کو وصول کرنے والا بنا دے. اے اللہ اس کے آنے والے عشرے میں لیلۃ القدر بھی ہے. اے اللہ جس کی فضیلت میں تو نے پوری سورت نازل فرمائی ہے اور تو نے اپنے فضل سے اس امت کو اے اللہ یہ عطا فرمائی ہے. اے اللہ یہ مبارک رات ہماری غفلت کی نظر نہ ہو جائے. اے اللہ اس کے وصول کرنے والے ہم بن جائیں. اے اللہ اس پورے عشرے کے ایک ایک لمحے کو اے اللہ اس رات کے خاطر اے اللہ ہم پوری طرح وصول کریں اور اے اللہ ہمیں اس رات کی فضیلتیں حاصل ہوں. اے اللہ اسی ہمیں توفیق عطا فرما. اے اللہ غفلت میں پڑے رہنے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ان مبارک طاعتوں میں ہر چھوٹی بڑی معصیت سے ہماری حفاظت فرما. ہر چھوٹی بڑی معصیت سے ہماری حفاظت فرما. ہر چھوٹی بڑی معصیت سے حفاظت فرما. اے اللہ اس مہینے کو اور ان مبارک دنوں کو ہماری زندگیوں میں خوشگوار انقلاب کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ نافرمانی والی زندگی سے نکال کر کے تیری اطاعت اور فرما برداری والی زندگی عطا فرما. اے اللہ اے اللہ گناہوں والی زندگی سے سچی پکی توبہ نصیب فرما کر اے اللہ تیری اطاعت والی زندگی عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. پوری امت کے حال پر رحم فرما. اے اللہ پورے عالم میں یہ امت بے بسی کا شکار ہے. اے اللہ دشمنان عالم چاروں طرف سے اس پر یلغار کیے ہوئے ہیں. اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما. اس ملک میں اے اللہ اپنے امان کی فضائیں قائم فرما. یہاں بسنے والی قوموں میں آپس میں محبت رواداری حسن سلوک اور اعزاز جذبہ اخوت کو عام فرما. جو لوگ اے اللہ ان کے درمیان بغض اور عداوت اور نفرت پیدا کر کے اپنے ناجائز مقاصد کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اے اللہ ان کی ساری سازشوں کو ناکام کر دے. دلوں کا مالک تو ہے. اے اللہ پورے ملک کے برادران وطن کے ہر ہر بڑے اور چھوٹے جوان اور بوڑھے بچے اور عورت ہر ایک کے دل میں نفرت اے اللہ بھر دی گئی ہے اس امت کی طرف سے. اے اللہ دلوں کا مالک تو ہے. اے اللہ سب کے دلوں کا مالک تو ہے. اس نفرت کو نکال کر کے محبت بھر دے. اے اللہ ہمیں تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا مظاہرہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جو غلط فہمیاں اس امت کے متعلق پھیلائی گئی ہیں اے اللہ ہمیں اپنے اعمال سے اپنے اخلاق سے اے اللہ اپنے حسن سلوک سے
اللہ ان غلطیوں فہمیوں کو دور کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے, اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. تو ہی مالک و مختار ہے, تیرے اوپر کسی کا زور نہیں چلتا ہے. اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. اللہ تیرا فیصلہ اگر ہو جائے گا ہمارا کام بن جائے گا. اللہ ہمارا کام بن جائے گا. اپنے فضل سے نواز دے, اس امت کے حال پر رحم فرما. اللہ بچے ہوئے دنوں کو صحیح طریقے سے وصول کرنے کی ہمیں توفیق اور سعادت عطا فرما. اے اللہ تمام مدارس عربیہ, مکاتب قرآنیہ, مراکز دینیہ, خانقاہوں کی, مساجد کی, تبلیغی اور دینی مراکز کی, اور اے اللہ تیرے دین کا کام جہاں کہیں جن شکلوں میں ہو رہا ہے اور تیرے یہاں مقبول اور پسندیدہ ہے, سب کی حفاظت فرما. کام کرنے والوں کی حفاظت فرما, ان کو اخلاص, استقامت, ہمت اور حوصلہ عطا فرما. ان کے راستے کی رکاوٹوں کو دور فرما, ان کی مشکلات کو آسان فرما, ان کی ضروریات کی حفاظت فرما, ان کو مخلص اور فعال کام کرنے والے افراد عطا فرما. اے اللہ اس کام کے لیے جو اسباب و وسائل مطلوب ہیں وہ اللہ ان کو عطا فرما. اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما. مختلف بیماریوں میں اے اللہ بڑی مقدار میں لوگ اے اللہ پھنسے ہوئے ہیں, کوئی کینسر کا شکار ہے, کسی کی کڈنی خراب ہے, اے اللہ کوئی اور بیماری کا شکار ہے. اے اللہ کی شافی مطلق ہے, اپنی شان شفا سے ہر ایک کی بیماری کو دور فرما کر صحت کی نعمت عطا فرما. اے اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما. تیرے خزانے بھرے ہوئے ہیں. اے اللہ ایسے بڑے بڑے قرضوں میں گرفتار ہیں کہ اس کی ادائیگی کی طرف سے مایوسی کا شکار ہو چکے ہیں. اے اللہ تیرے یہاں تو کوئی مایوسی کا نام و نشان نہیں, اپنے فضل کا معاملہ فرما. ہر ایک کے قرض کی ادائیگی کی صورتیں پیدا فرما. اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو قید و بند میں محبوس ہیں اے اللہ ان کو رہائی نصیب فرما. اے اللہ سال ہر سال سے گزر چکے ہیں اور وہ قید میں ہیں, اے اللہ تو ہی ان قیدوں سے چھڑانے والا ہے, اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. کوئی جرم نہیں, فقط یہ جرم ہے کہ تیرا نام لینے والے ہیں. وما نقلن منهم الا ان یؤمنوا باللہ العظیم کب کم. اے اللہ مشتاق ہیں, اے اللہ اسی بنیاد پر ان کے ساتھ عداوت کی جا رہی ہے, اے اللہ اسی بنیاد پر ان کے گھروں کو ڈایا جا رہا ہے, دکانوں کو اکھاڑا جا رہا ہے. اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما دے. اے اللہ فیصلے قسمت کے بدل دے, اپنے فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما. اے اللہ جو جن کے کی اولاد اے اللہ شادی کی عمر کو پہنچ چکی ہیں اور جوڑ نہ ملنے کی وجہ سے اے اللہ نکاح نہیں کر پا رہے ہیں, اے اللہ ان کو صالح جوڑ عطا فرما, نکاح کی صورتیں پیدا فرما. جن کے نکاح رشتے تو ہو چکے ہیں لیکن اسباب و وسائل نہ ہونے کی وجہ سے نکاح رکے ہوئے ہیں, اے اللہ ان کو اسباب و وسائل عطا فرما. اے اللہ جن کے نکاح بھی ہو گئے ہیں لیکن ازدواجی زندگی تلخی کا شکار ہیں, اے اللہ ان کی ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنا دے. اے اللہ جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں ان کو اولاد عطا فرما, جو نرینہ اولاد کے خواہش مند ہیں اے اللہ ان کو نرینہ اولاد عطا فرما, اور اے اللہ جو لوگ اپنی اولاد کی نافرمانی کی وجہ سے پریشان ہیں اے اللہ ان کے ان ماں باپ کی ان کی اولاد کی اطاعت و فرما برداری عطا فرما کر. اے اللہ تیرا بھی مطیع بنا, اپنے ماں باپ کا بھی مطیع و فرما بردار بنا, اور ماں باپ کی آنکھیں ٹھنڈی فرما. اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جہاں کہیں بھی ہو اے اللہ اس کی ایمان و اسلام کی, جان و مال کی, عزت و آبرو کی, اہل و عیال کی, تجارت و زراعت و کاروبار کی, ہر چیز کی اے اللہ پورے پوری حفاظت فرما. اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ ممالک اسلامیہ کے سربراہوں کو ہدایت عطا فرما, بے دینوں اور مریدوں کی سربراہی سے
ان ممالک کو نجات عطا فرما کر دیندار امانتدار غیرت ایمانی سے بھرپور ہاتھوں میں اقتدار عطا فرما, جو اپنے اپنے علاقوں میں شریعت مطہرہ کو جاری و ساری کرنے والے ہوں. اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما, اس کے تقدس کی حفاظت فرما, جو حکمران اس کے تقدس کو اے اللہ مجروح کر رہے ہیں اے اللہ ان کے ہاتھوں سے اقتدار دے کر اے اللہ ایسے تیرے بندوں کو اقتدار عطا فرما جو اس کے تقدس کی حفاظت کرنے والے اور اس کے تقدس کی قابو قائم کرنے والے ہوں. اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما, اے اللہ اپنے فضل کا معاملہ فرما, ہمارے والدین, ہمارے اساتذہ, ہمارے مشائخ جنہوں نے ہماری تعلیم و تربیت کے لیے مشقتیں اٹھائی, تکلیفیں جھیلی, ہماری غفلتوں کو برداشت کر دیا, اللہ ان تمام کو ہماری طرف سے تو اپنی شان شان بہترین بدلہ دنیا اور آخرت کے اندر عطا فرما, جو جا چکے ہیں ان کی قبروں کو نور سے بھر دے, اپنی رحمتوں مغفرتوں سے ڈھانپ لے, جنت الفردوس میں ان کو اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ جو موجود ہیں ان کی عمروں میں, ان کی صحت و قوت و عافیت میں, ان کے اعمال خیر میں, اے اللہ ان کی بھلائیوں میں خوب برکت عطا فرما. اے اللہ ان کی قدردانی کی ہمیں توفیق اور سعادت عطا فرما. اے اللہ جو اسباب و وسائل, جو قوا اور اے اللہ جو نعمتیں تو نے ہمیں عطا فرمائی ہیں, ان سب کو تیرے دین, علم دین اور ایمان کی اشاعت کے لیے, حفاظت کے لیے, خدمت کے لیے استعمال کرنے کی ہمیں توفیق اور سعادت عطا فرما. اے اللہ ان قیمتی سرمایوں کو دنیا کے پیچھے ضائع کرنے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہماری اولادوں کو عقائد حقہ, علوم نافعہ, اعمال صالحہ, اخلاق فاضلہ سے آراستہ فرما. اے اللہ ہماری اس خان آج ہماری اس مسجد میں اے اللہ قرآن پاک مکمل ہوا ہے. اے اللہ جن حفاظ نے ہمیں اے اللہ قرآن سنایا تراویح کے اندر, ان تمام کے علوم میں اے اللہ ان کے حفظ میں خوب برکت عطا فرما. اے اللہ ہماری طرف سے ان کو بہترین بدلہ تو اپنی شاہ نشان عطا فرما. اے اللہ جن اسے مہمانوں کی خدمت کرنے والے احباب اے اللہ اپنی عبادت چھوڑ کر اے اللہ مہمانوں کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں, اے اللہ پڑھنے والوں کو تو جو دیا کرتا ہے اے اللہ اس سے زیادہ ان کو عطا فرما. اے اللہ آنے والے مہمانوں کو بھی اے اللہ ہر طرف کو اپنی راحت آرام سے رکھ. اے اللہ اور اس مارے مبارک کو اور یہاں کی حاضری کو وصول کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ یہ خانقاہی سلسلہ حضرت شیخ اور حضرت مفتی صاحب کی نسبت پر جہاں جہاں بھی قائم ہے اے اللہ وہاں بھی اے اللہ تو اپنے فضل کا معاملہ فرما, شرط قبولیت سے نواز دے. اے اللہ اے اللہ یہاں ہم سب کو آنے والوں کو اے اللہ اپنے اوقات کو صحیح گزارنے کی توفیق اور سعادت عطا فرما, بلیے اوقات سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ یا اس وقت تکمیل یا اللہ قرآن پاک کے ختم ہونے کی نسبت سے تیرے بہت سے بندے دور و دراز سے آئے ہوئے ہیں. اے اللہ یا اللہ جو اپنی جن جن نیک اور جائز تمناؤں کو لے کر کے آئے ہیں اے اللہ ان کی تمنائیں پوری فرما. اے اللہ تیرے خزانے بھرے ہوئے ہیں اور تیرے بندوں کے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں. تیرے حبیب نے ہم کو خبر دی ہے کہ جب تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں تو خالی لوٹاتے ہوئے تجھے شرم آتی. اے اللہ ہم تو اس لائق نہیں ہے کہ ہماری دعائیں قبول کی جائیں, لیکن اے اللہ تیرے کرم کا واسطہ اے اللہ تو ہمارے ہاتھوں کو خالی نہ لوٹا, اپنے فضل کا معاملہ فرما. پورے مہینے میں جتنی بھی دعائیں مانگی گئی انفرادی طور پر, اجتماعی طور پر, یہاں اور کسی پورے عالم میں اے اللہ سب دعاؤں کو مال اپنے فضل سے قبول فرما. اے اللہ تیرے ابھی پاک صلاح نے جتنی خیر اور بلائی تجھ سے مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما, اور جن شرور اور برائیوں سے پناہ چاہیے ان سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ جو مانگنا چاہیے تھا اور نہیں مانگ سکے تو اپنے فضل سے عطا فرما, تو بغیر مانگے ہی دیتا چلا آیا ہے. اے اللہ اپنے فضل سے عطا فرما دے. اے اللہ ربنا جینا کا طالبین فلا تردنا خائبین, ربنا تقبل منا
إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمته.